अगले पॉइंट पर आज आगे है रोजा। रोजा के बारे में अल्लाह ताला ने कुरान पाक के अंदर इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, कि ए लोगो जो ईमान लाए हो, तुम पर रोजे फर्ज किए गए, लिख दिए गए हैं रोजे, जैसा कि तुमसे पहली उम्मतों पर रोजे फर्ज कर दिए गए, ताकि क्या हो, ताकि तुम्हें तकवा की सिफत पैदा हो जाए, मुत्तकी और परहेजगार बन जाए। अब रोजा जो है वो साबिका उम्मतों पर तो इस तरह भी था कि पूरे दिन का यानी कि 24 आवर्स का रोजा रखते थे, बस एक ही टाइम होता था, उसी में सहरी, उसी में इफ्तारी हुई, चलो जी फिर दोबारा रोजा शुरू हो गया। लेकिन अल्लाह ताला ने उम्मत मोहम्मद पर यह एहसान किया कि उनका रोजा सिर्फ डे टाइम का है, सूरज निकलने से लेकर सूरज डूबने तक, बस इस टाइम में वो रोजा रखते हैं। बाकी टाइम अल्लाह ताला ने खाओ पियो याशी करो, इफ्तारी करने के बाद तरावी पढ़ते हैं, उसके बाद जो मर्जी खाना चाहिए खा सकते हैं। तो इस तरह एक लिहाज से अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मत मुस्लिमा पर बहुत ज़्यादा आसानी कर दी और एक तरह से इनाम किया हम पर। अब रोज़ा भी जाहिर है एक तो फ़र्ज रोज़ा है, वो तो हर सूरत रखना ही रखना है, और रमज़ान अल मुबारक के जो ये 29 या 30 रोज़े होते हैं, इन रोज़ों को रखना लाजमी, कंपलसरी या ज़रूरी है। अब इसमें अगर किसी बंदे का रोज़ा छूट जाए किसी वजह से, बीमारी की वजह से या हालत सफ़र की वजह से, तो उसको हुक्म है कि वो बाद के अय्याम में अपने रोज़े पूरे करेगा। रोज़ा छोड़ नहीं सकता, फ़र्ज़ है, उस पर वाजिब है, उसने रखना ही रखना है। अगर छूट गया बाद में से पूरा करना पड़ेगा। हाँ, अगर किसी शरई उज़्र की बुनियाद पे रोज़ा छूटा है तो फिर उसका अजर तो कम नहीं होगा, लेकिन अगर शरई उज़्र के बगैर छोड़ दिया रोज़ा, फिर भी रखना पड़ेगा बाद में, लेकिन अजर ज़ाहिर है बहुत कम हो जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक अगर तुम्हें पता चल जाए कि रमज़ान का रोज़ा अपने वक्त पर रखने का कितना अजर और सवाब है, तो तुम लाजमी रखो, और बाद में उसका अजर जो है वो तो फिर बहुत थोड़ा हो जाता है, बहुत ही थोड़ा हो जाता है। अगर कोई गैर यानी कि बगैर किसी शरई उज़्र के रोज़ा छोड़ दे, शरई उज़्र की बुनियाद पे कुछ छोड़ता है तो जाहिर है बाद में रखने से उसका सवाब, जिस तरह सफ़र में रोज़ा छोड़ लेना जायज़ है, अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दी है कि सफ़र की हालत में रोज़ा छोड़ सकते हैं और बाद के दिनों उसको पूरा कर लें, बाद में रख लें वो रोज़ा, तो इसकी इजाज़त दी गई है। तो इसीलिए आप भी कभी, जिस तरह आप लोग चूँकि स्टूडेंट्स हैं, मुख्तलिफ शहरों से भी आते हैं, तो आप अगर कभी अपने शहर से आ रहे हो, जा रहे हैं, और पता हो कि गर्मी है, शिद्दत है, प्यास लगेगी, मुश्किल हो जाएगा रोज़ा, ट्रैवलिंग में हूँ, तो आप रोज़ा छोड़ सकते हैं, लेकिन उसे बाद में पूरा लाजमी करना होगा। तो सफ़र में भी जिस तरह नमाज में अल्लाह ताला ने कसर नमाज कर दी, रोज़ा छोड़ने की भी इजाज़त उसी तरह सफ़र के अंदर दे दी। लेकिन अमूमन छोड़ा इसलिए नहीं जाता कि सफ़र एक तो आसान है, तो सब लोग रोज़े से होते हैं, तो बंदा खुद भी रोज़ा रख लेता है, और बाद में फिर अलहदा से दोबारा रोज़े पूरे करना ज़रा मुश्किल लग रहा होता है कि यार अकेला मैं बाद में रोज़ा रखूँगा, वो मुश्किल है, तो इसलिए मैं अभी अपना रोज़ा पूरा लोगों के साथ ही रूटीन में रोज़ा रख लूँ, आदत भी बन चुकी होती है। इसी तरह रोज़े की हालत में जाहिर है अगर बिलफर्ज आप किसी वजह से, किसी उज़्र की बुनियाद पे आप रोज़ा छोड़ रहे हैं, तब भी हुक्म ये है कि आप अपना जो अगर खा पी रहे हैं तो लोगों से छुप कर खाएंगे। ये नहीं कि रमज़ान का महीना है और आप किसी शरई उज़्र की बुनियाद पर रोज़ा छोड़ दिया है तो आप लोगों के सामने चीज़ें खा रहे हैं, नहीं, छुप कर खाएंगे। इसी तरह ख़वातीन भी अगर रोज़ा अपना छोड़ देती हैं किसी शरई उज़्र की बुनियाद पर, तो वो लोगों के सामने नहीं खाएं पिएंगी, बल्कि छुप कर और किसी अकेले में तन्हाई में बैठकर अपना रूटीन का जो खाना और पीना है उसको करेंगे, तो लोगों के सामने नहीं खाएंगे। तो इसीलिए मैं कहता हूँ ना कि सफ़र की हालत में थोड़ा मुश्किल लगता है कि बंदा रोज़ा ना रखा हो लेकिन लोगों के सामने भी नहीं खाना। रोज़ा तो सफ़र में छोड़ दिया कि इजाज़त थी अल्लाह ताला की तरफ से, लेकिन आप लोगों के सामने तो खा भी नहीं सकते। अब लोगों के सामने नहीं खाए पिएंगे तो मुश्किल हो जाएगी कि आप कहाँ छुपते फिरें खाने के लिए। तो इसलिए अमूमन रोज़ा सफ़र की हालत में भी रोज़ा रख लिया जाता है तो बेहतर रहता है। क्योंकि अच्छा, एक फ़र्क और भी ज़हन में रखें कि नमाज के मौका पर तो हमें एक तरह से हुक्म दिया गया कि नमाज कसर कर लो, ठीक है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा सफ़र की हालत में नमाज को कसर की है, लेकिन रोज़े में हुक्म नहीं दिया गया, ऑप्शन दी गई, ये फ़र्क है। नमाज में हुक्म दिया गया, रोज़े में ऑप्शन दी गई कि चाहो तो रोज़ा रख लो और चाहो तो रोज़ा छोड़ दो। इसलिए इस डिफरेंस को भी ध्यान में रखिएगा कि जो मुसाफिर के लिए जो रुखसतें हैं उसमें। अच्छा, अब रोज़े की हालत में जाहिर है हमें गुस्से से बचना चाहिए, गीबत करने से बचना चाहिए, चुगली से बचना चाहिए, हसद से बचना चाहिए, कीना से बचना चाहिए, नफरत से बचना चाहिए, अदावत से बचना चाहिए। बल्कि रोज़े की हालत में तो बहुत ज़्यादा कुरान पाक पढ़ने का एहतमाम करना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करने की कोशिश करनी चाहिए, नवाफिल का एहतमाम करना चाहिए, मस्जिद में दिल लगाना चाहिए, ताकि उस रोज़े के अजर सवाब के अंदर हम इजाफा करें। और अमूमन रोज़ा चूँकि हम रमज़ानुल मुबारक में ज़्यादातर रोज़े रखते हैं, तो रमज़ान में रोज़ा रखें और रोज़े की हालत में नेकी के काम करें तो ज़ाहिर है उसका अजर सवाब भी बहुत ज़्यादा है। और रमज़ान में तो हर नेकी का अजर वैसे अल्लाह ताला बढ़ा देते हैं। रोज़ादार के मुंह की जो स्मेल है वो अल्लाह ताला को मुश्क की खुशबू से भी ज़्यादा पसंद है। जन्नत के अंदर एक दरवाज़ा है बाबुर रियान, उसमें से सिर्फ रोज़ादार दाखिल होगा।
اور روزہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کے مطابق اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ روزہ میرے لیے اور میں اس کا اجر دوں گا. اور ایک روایت کے مطابق یہ بھی ہے کہ خود میں ہی اس کا اجر ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مل جاتا ہے, اللہ تعالیٰ ہمارا اجر بن جاتا ہے ہماری نیکی کا. کیونکہ روزہ ایک ایسی چیز ہے جو بندے اور اللہ کے درمیان کا ایک تعلق. آپ نماز پڑھتے ہیں پبلک میں پڑھتے ہیں, مسجد میں جا کر پڑھتے ہیں, فرض ہے, فرض تو پبلک میں ہی ادا کرنا ہے, فرض کو چھپ کر ادا نہیں کرنا. اب روزہ ایک ایسی چیز ہے کہ جو بندے اور اللہ کے درمیان کا تعلق. بندے نے کہ چپ کر کے کچھ چیز کھا لی پی لی, کسی کو نہیں پتا, بیوی بچوں کو نہیں پتا, بہن بھائیوں کو نہیں پتا کہ کسی نے کیا کچھ کھایا یا کچھ پیا. بندے کو خود بس پتا ہے کہ میں نے اپنے روزے کو پورا کیا یا میں نے اس میں کوئی ڈنڈی مار لی. اسی طرح وضو کرتے وقت کوئی بندہ حلق میں پانی ڈال لے, پی جائے پانی, تو کوئی روکنے والا نہیں, کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. تو اس لیے روزہ ایک ایسی چیز ہے جو خالصتاً بندے اور اللہ کے درمیان کا تعلق ہے کہ اس کو کوئی اور بندہ جج ہی نہیں کر سکتا. اور اس کے درمیان اپنے آپ کو تقویٰ پر قائم رکھنا, کیونکہ اللہ تعالیٰ خود کہا ہے نا لعلکم تتقون, تاکہ تمہیں تقویٰ کی صفت پیدا ہو جائے. تو اس لیے روزے کی حالت میں تو خاص طور پر تقوی کا اور زیادہ اہتمام کرنا چاہیے, نیکی کے افعال کا اور زیادہ انتظام کرنا چاہیے. اچھا, اسی طرح روزہ ایک تو ہو گیا فرض جو رمضان المبارک ہے, فرض ہے, لازم ہے, ہر بالغ مسلمان کے اوپر روزہ رکھنا فرض ہے, لازمی ہے. نہیں رکھے گا تو گناہ گار ہوگا, اور اس کو اپنی بعد کی زندگی میں اپنے چھوٹے ہوئے سب روزے پورے کرنے ہوں گے. اس کے علاوہ کچھ روزے وہ ہیں جن کی تلقین کی گئی, جن کے بارے میں جو مستحب ہیں, جن کا ثواب ہوتا ہے. اس میں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عموماً پیر اور جمعرات کا روزہ رکھا کرتے تھے. اگر کوئی بندہ ایسا رکھ سکے تو بہت اچھی بات ہے, بہت اجر ہے, بہت ثواب, اللہ کے نبی کی سنت کا ثواب ہے. اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ رمضان المبارک کے بعد جب شوال کا چاند نظر آ جاتا ہے, تو شوال کے مہینے میں ایک تو عید ہم کرتے ہیں نا یکم شوال کو, تو عید سے اگلے دن سے آن ورڈ ہم 6 روزے اگر رکھیں, کہ ان 6 روزوں کے بارے میں یہ ہے کہ جو وہ 6 روزے رکھتے ہیں گویا کہ پورے سال کے روزوں کا ثواب اسے مل جاتا ہے صرف وہ 6 روزے رکھنے سے. تو عموماً علماء یہ بھی کہتے ہیں کہ دیکھیں روزہ جو ہم نے پیچھے رمضان میں روزے رکھے ہیں ان میں ہو سکتا ہے کہ ہم سے کوئی غفلت سرزد ہو گئی ہو, کوئی غلطی سے پانی پیٹ میں چلا گیا ہو, کوئی اور ہم نے روزے میں کوئی غیر ارادی طور پہ ہم سے کوئی سہو کوئی غلطی سرزد ہو گئی ہو, تو وہ جو آگے کے 6 روزے ہوں گے اس طرح کا کوئی روزہ اگر ہمارا چھوٹا ہوا ہے تو اس کا کفارہ بھی وہ ہو جائیں گے, اس کی ریپلیسمنٹ بھی وہ ہو سکتے ہیں, اور ایک طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت پر عمل بھی ہے, اور اس کا اجر و ثواب پورے سال کے روزے رکھنے کے مترادف ہے. اچھا, اس کے علاوہ 9 اور 10 محرم کا روزہ رکھنے کے بارے میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تلقین ملتی ہے کہ اس سے پہلے یہود رکھا کرتے تھے 10 محرم کا روزہ, تو اللہ کے نبی نے کہا کہ اس کے ساتھ ایک روزہ ساتھ ملا لو, یا 9 اور 10 کا رکھ لو یا 10 اور 11 محرم کا روزہ رکھ لو. یہ جو 10 محرم کا دن ہے یہ اسلام سے پہلے کے جو ایام جو ادیان ہیں, اسلام سے پہلے کے ادیان کے اندر بھی 10 محرم کی کچھ نہ کچھ اہمیت پائی جاتی ہے. تو خاص طور پہ یہود جو ہے وہ اس دن کے اندر عبادات کا اہتمام کرتے تھے, اس دن کو سیلیبریٹ کرتے تھے, روزہ وغیرہ رکھتے تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ یہود کی پیروی ہم نے نہیں کرنی, ان کی شباہت اختیار نہیں کرنی, تو لہٰذا 9 کا روزہ بھی ساتھ ملا لو یا 11 کا روزہ ساتھ ملا لو. تو اسی طرح یہ تو ہو گئے نفلی روزے, ہم سارے سال روزے رکھ سکتے ہیں. روزے رکھنے سے اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے, تقویٰ کی صفت ہمارے اندر پیدا ہوتی ہے, انسان کو بھوک پیاس برداشت کرنے کا اس کے اندر جذبہ پیدا ہوتا ہے, صبر کی کیفیت اس کے اندر پیدا ہوتی ہے, اور غرباء کا احساس دل کے اندر پیدا ہوتا ہے کہ یار اس دنیا کے اندر ایسے لوگ بھی ہیں کہ جو اپنا کھانے پینے سے محروم ہیں, جن کے پاس روزی روٹی کا انتظام نہیں ہے, بندوبست نہیں ہے. تو اس لیے بھی ہمیں روزے کا اہتمام پورے سال میں بھی وقتاً فوقتاً کرنا چاہیے. اور خاص طور پہ آج کل تو سردی ہیں, آج کل تو روزہ رکھنا بہت ہی آسان ہے. صبح آپ کا روزہ جناب 5 بجے شروع ہوتا ہے اور شام 5 بجے آپ افطار بھی کر لیتے, 12 گھنٹے کا روزہ, پتہ بھی نہیں چلتا. پیاس ویسے نہیں لگتی, سردیاں ہیں, سردیوں میں تو پیاس نہیں لگتی, بھوک بھی بندہ آسانی کنٹرول کر لیتا ہے. تو آج کل تو روزہ رکھنا اور زیادہ آسان ہے. تو کوشش یہ کریں کہ کبھی کبھی اس طرح بھی روزہ رکھ لیا کریں. اب جو آپ ہاسٹلائٹ لوگ ہیں, ہاسٹلائٹ جو ہیں ان کو تو اس اور بھی آسانی ہے. آپ ایک صبح اٹھ کے رات کو لا کر اپنا سحری کا سامان رکھ لیں, اور صبح 5 بجے تقریباً 4:45 کے لگ بھگ سحری کا وقت جو ہے وہ ختم ہوتا ہے, تو اس سے پہلے کھا لیا, سحری کر لی, اور بعد میں مغرب کے بعد کھانا کھا لیا. 2 ٹائم کا کھانا کھائیں اور روزے کا ثواب اور اجر پائیں. خیر, اسی طرح کچھ روزے اور ہیں کہ جو تادیب کے روزے ہیں, تادیباً کہ آپ سے کچھ ایسے افعال ہیں جو سر انجام ہو جائیں, تو ان کی تادیب یہ ہے کہ اس میں آپ کو پھر روزہ رکھنا ہو. جیسے قتل خطا, کسی سے خطاً قتل ہو گیا, ارادہ نہیں تھا, گاڑی چلاتے ہوئے کسی کو ہٹ کر دیا, بندے کی ڈیتھ ہو گئی, ویسے اس نے کوئی پتھر پھینکا تھا, اچانک ایک بندہ آگے اس کے سر پہ لگا, بندہ فوت ہو گیا. کوئی بھی اس طرح خطاً اگر کسی سے قتل ہو گیا ہو, یا جس طرح وہ اخبار میں ہم پڑھتے ہیں کہ جی بندوق صاف کرتے ہوئے گولی چل گئی, کوئی بندہ فوت ہو گیا, لگ گئی جس کو گولی, تو اس طرح کا جو خطاً قتل ہم
سے اگر کسی اور بندے کا ہو جائے، ظاہر ہے وہ انسانی جان ہے، انسانی جان کی عزت اور حرمت بہت زیادہ ہے، تو انسانی جان کی جو عزت اور حرمت ہے اس کے مقابلے میں کوئی اور چیز نہیں ہے. خود اللہ تعالیٰ نے عزت اور جان کی حفاظت کا حکم دیا ہوا ہے. تو اس صورت میں ایک طرف تو وہ قصاص اور دیت وغیرہ تو ہے، وہ تو جو اس کی طے شدہ اس کی کوانٹٹی ہے وہ تو ادا کی جائے گی، لیکن 60 متواتر روزے رکھنے کا حکم ہے. 60 یعنی کہ 2 مہینے کے متواتر روزے. اور متواتر رکھنے سے مراد کیا ہے کہ اگر آپ ان 60 دنوں کے روزے کو ایک روزہ بھی آپ سے چھوٹ گیا تو دوبارہ صفر سے سٹارٹ کریں گے، دوبارہ پورے روزے رکھیں گے. یہ ہے قتل خطا کی تادیب میں روزے رکھنا. اسی طرح یہ جو سورہ مجادلہ ہے 28ویں پارے کی پہلی سورت، اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے زہار کرنے سے منع فرمایا. زہار عرب لوگوں کی یہ روایت تھی کہ اپنی بیوی کو کہہ لیں کہ علیحدہ کرنے کے لیے کہا کرتے تھے کہ تم آج سے گویا کہ میری ماں کے جیسی ہو. تو جب وہ اس کو اپنی ماں کے جیسا قرار دے دیتے تھے تو اس کے بعد وہ اس سے اپنے عقد سے علیحدہ کر دیتے تھے. یوں سمجھ لیں آسان زبان میں اگر میں بات کروں تو ایک طرح سے طلاق دینے کا طریقہ انہوں نے یہ بنایا ہوا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے سختی سے منع فرمایا کہ یہ مسلمان کو زیب نہیں دیتا کہ اس طریقے سے اپنی بیگم کو علیحدہ کرے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے منع فرما دیا. سورہ مجادلہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے اس بات سے منع کیا اور کہا کہ اگر اب کوئی اس طرح کرے گا، اپنی بیگم کو، اپنی اہلیہ کو طلاق دینے کے لیے، علیحدہ کرنے کے لیے کہہ دے کہ تم آج سے گویا کہ میری ماں کی طرح ہوں، تمہاری پیٹھ میرے لیے میری ماں کی طرح ہے، تو پھر وہ بھی 60 روزے متواتر رکھے گا. 60 روزے جو ہیں وہ متواتر اس نے رکھنے، تو یہ بھی ایک طرح سے اس کا جرمانہ یا اس کی سزا یا تعدیب ہے. تو تعدیباً بھی اس طرح سے روزے رکھے جاتے. اچھا، عید الفطر اور عید الاضحیٰ یہ 2 دن ہیں جس میں روزہ رکھنے کی ممانعت ہے. پورے سال میں آپ روزہ رکھ سکتے ہیں، جب چاہیں، جس دن چاہیں، جس وقت چاہیں، لیکن عید الفطر اور عید الاضحیٰ ان 2 دنوں میں آپ روزہ نہیں رکھ سکتے. اور جو عید الاضحیٰ ہے اس کے 2 دن، اس کے 2 دن، اور بہتر یہ کہ 3 دن نہ رکھیں روزہ. اور عید الفطر کا تو وہ ایک ہی دن ہے کہ ایک دن میں آپ روزہ نہیں رکھیں. یہ ہیں کچھ اہم چیزیں کہ جو ہمارے ذہن میں ہونی چاہیے. اب آ جائیں آگے زکوٰۃ کی طرف. زکوٰۃ ایک ایسی چیز ہے جو obligatory ہے، لیکن اس مسلمان کے اوپر کہ جس کے پاس 7.5 تولے سونا سے زائد اور 52.5 تولے سے زائد چاندی ہے، یا ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز. کسی کے پاس سونا تو تھوڑا ہے، 3 تولے 4 تولے ہے، لیکن چاندی 52.5 تولے سے زیادہ ہے، تو بھی اس پر زکوٰۃ واجب ہے. کوئی اگر ایسا بندہ ہے جس کے پاس سونا یعنی کہ چاندی تھوڑا ہے، چند تولے، 15 تولے 20 تولے چاندی ہے، لیکن سونا اس کے پاس 7.5 تولے سے زائد ہے، تو پھر اس پر بھی زکوٰۃ واجب آئے گی. اب زکوٰۃ کا جو فینومینا ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. زکوٰۃ ہے صرف 2.5%، صرف 2.5%، کچھ بھی نہیں ہوتی، انتہائی تھوڑی سی رقم. یوں سمجھیں کہ 100 روپے میں سے آپ نے 2.5 روپے نکال کے کسی کو دے دیے، 1 کروڑ روپے میں سے آپ نے 2.5 لاکھ روپے نکال کے کسی کو دے دیے، 1 لاکھ روپے میں سے 2.500 روپے آپ نے نکال کر کسی غریب کو، کسی بندے کو دے دیا، اللہ کی راہ میں دیتے. اور یہ ہے بھی فرض کی ادائیگی بھی ہے، اجر اور ثواب ہے انتہا اس کا. جس طرح ہم نماز پڑھتے ہیں، ہے تو نماز فرض لیکن اس کا اجر اور ثواب ہے. روزہ ہے فرض لیکن اس کا اجر اور ثواب ہے. اسی طرح زکوٰۃ بھی ہے فرض اور اس کا اجر اور ثواب ہے. اس کی بہت سی برکات ہیں، اس کی رحمتیں ہیں جو ہم پر زکوٰۃ کی وجہ سے نازل ہوتی ہیں. زکوٰۃ کا مطلب ہے اپنے مال کو پاک کرنا. تو زکوٰۃ ادا کرنے کا سیدھا مطلب یہ ہوا کہ ہم اپنے پورے سال میں جو مال ہم نے کمایا، جو ہمارے پاس مال و دولت ہے، اس کو پاک کر لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جس مال میں سے زکوٰۃ ادا کی گئی ہے اس کو کبھی نقصان نہیں پہنچا سکتا. اور اگر اس مال کو کبھی نقصان پہنچ جائے تو اللہ تعالیٰ اس کا بہتر نعم البدل عطا کر دیتے. تو کتنی بڑی فضیلت ہے، کتنا اجر اور ثواب ہے. حضرت ابوبکر صدیق جب خلیفہ بنے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد، تو کچھ لوگوں نے زکوٰۃ ادا کرنے سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا ہم نے زکوٰۃ نہیں دینی. تو حضرت ابوبکر صدیق نے کہا کہ آج انہوں نے زکوٰۃ ادا کرنے سے انکار کیا، کل یہ نماز اور روزے کے بھی منکر ہو جائیں گے. تو آپ نے جہاد کا حکم دیا، صحابہ کرام کو بھیجا اور جا کے کہا کہ ان سے زکوٰۃ لی گئی، وصول کی گئی. منکرین زکوٰۃ کا سختی سے سرکوبی کی گئی. اب زکوٰۃ جو ہے وہ تھوڑی سی کوانٹٹی ہے. اب دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر کتنی خوبصورتی کے ساتھ ایک بڑا اکانومی کا ایک بالکل بنیادی سا فلسفہ بیان کر دیا. اگر آپ تھوڑا سا غور کریں، زکوٰۃ اس بندے کے اوپر ہے کہ جس کے پاس پیسہ زیادہ ہے. ایک لمٹ مقرر کر دی کہ اس لمٹ سے نیچے پیسہ جس کے پاس ہے اس کو زکوٰۃ نہیں ہے، اس لمٹ سے اوپر جس کے پاس پیسہ وہ زکوٰۃ دے گا. ایک بندے کے پاس اتنا ڈھیر سارا پیسہ، اس نے زکوٰۃ دی، تھوڑا سا پیسہ کم ہو گیا، اگلے سال پھر دی، تھوڑا سا پیسہ کم ہو گیا، اگلے سال پھر دی، تھوڑا سا اور کم ہو گیا، پھر دی اور کم ہو گیا، ہوتے ہوتے وہ اتنا تھوڑا ہو گیا کہ 7.5 تولے
सोना और 52.5 तोले चांदी से भी कम हो गया तो अब उस पर ज़कात रुक गई, अब वो ज़कात नहीं देगा, अब अपने उसी पैसे में अपने मामला चलाएगा, क्योंकि जैसे उसको एक्सीड करेगा फिर वो ज़कात देगा। अब इसमें यूँ समझें कि अल्लाह ताला ने एक पॉवर्टी लाइन होती है ना, गुर्बत की सतह, वो मुकर्रर कर दी है कि इस सतह से नीचे के अगर पैसे हैं तो फिर ज़कात नहीं है, इससे ज़्यादा यानी कि एक्स्ट्रा पैसा किसी के पास है। आज भी हम देखते हैं दुनिया में लोगों के पास बैंकों के अंदर लाखों करोड़ों रुपया पड़ा होता है और वो बिल्कुल बेकार पड़ा होता है। किसी भी बंदे के पास बैंक में अगर 1 लाख रुपया भी एक्स्ट्रा पड़ा है तो बेकार, जब तक वो इस्तेमाल नहीं हो रहा। ठीक है, उस बंदे ने रखा हुआ है कि यार मुझे कल ज़रूरत पड़ेगी, कि मुश्किल पेश आएगी तो उस वक्त मैं इसे इस्तेमाल करूंगा, किसी परेशानी के वक्त में मेरे काम आएगा, ठीक है। लेकिन अगर दूसरे एंगल से देखें तो बहरहाल वो जब तक बैंक में या घर में पड़ा हुआ तो बेकार ही पड़ा हुआ, इस्तेमाल में नहीं है, काम में नहीं आ रहा। उसके बरक्स किसी गरीब की शादी होनी है, किसी यतीम और मिस्कीन की परवरिश होनी है, किसी यतीम बच्ची की शादी होनी है, किसी के घर की रोटी चलनी है, चूल्हा उसने जलाना है, खाना खाना है, तो उसके काम भी वो रकम आ सकती है, ऐसी है ना। खैर 1-2 लाख रुपया तो बहुत थोड़ी मामूली रकम है, लोगों के अकाउंट्स के अंदर तो लाखों करोड़ों और अरबों रुपया पड़ा होता है, तो बस बेकार पड़ा होता है। इंसान तो यही 5 फुट का ही है ना, इसने जितना खा लेना पी लेना है, इसने जितना अपनी गाड़ी पे, अपने घर पर, अपने बंगले पे इस्तेमाल कर लेना, कितना इस्तेमाल कर लेगा, 1 करोड़ कर लेगा, 2 करोड़ कर लेगा, 4 करोड़ कर, चलो 10 करोड़ कर लिया। अब उससे जायद की जो रकम है वो एक तरह से अगर देखा जाए तो बेकार की पड़ी हुई है, और वो जो एक्स्ट्रा रकम पड़ी है उसको निकाल कर किसी गरीब के हवाले अगर कर दिया जाए, जाहिर है बड़ा मुश्किल काम है, जिसके बाद जितना ज्यादा पैसा होता है बिलअमूम वो उतना ज्यादा लालची हो जाता है, उतना ज्यादा माल की मोहब्बत दिल के अंदर बढ़ती चली जाती है। लेकिन बिलफर्ज हम तसव्वुर कर लें कि वो अपने उस एक्स्ट्रा पैसे को निकाल के गरीबों में बांट देता है, तो जरा अंदाजा लगाएं कि उस पैसे की वजह से कितने गरीबों की जिंदगियां संवर सकती हैं। तो ज़कात का कंसेप्ट भी एक तरह से यूं समझ लें ऐसा ही है कि एक खास लिमिट से ज्यादा पैसा अगर किसी के पास है तो उसमें से सिर्फ 2.5% निकाल कर, ये भी नहीं कहा कि सारी रकम दे दो, ये भी नहीं कहा कि सारा का सारा पैसा ला, वैसे तलकीन की गई है सदकात की, खैरात की, अल्लाह के नाम इंफाक करने की, इंफाक फी सबिलिल्लाह की बहुत ज्यादा तलकीन की गई है, लेकिन यह है कि जो फर्ज किया गया वो सिर्फ 2.5% किया गया, तो 2.5% तो लाजमी है। इसी तरह उशर है साल बाद जो है वो अपनी फसल के अंदर से 10% हिस्सा निकाल कर जो है अल्लाह की राह में देना होता है, गुरबा में तकसीम करना होता है। उशर जो उशर अपनी फसल का अदा करता है और ज़कात अपने माल में से अदा करता है, तो उसके माल के अंदर अल्लाह ताला ढेर सारी बरकतें नाजिल करता है, उसके माल की हिफाजत फरमाता है और उसको खराबी से महफूज। कुरान पाक के अंदर अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्नल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहात व अकामुस सलात व आतुज़ ज़कात, जहाँ नमाज का हुक्म है वहाँ साथ ज़कात का भी हुक्म है। लहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, कि जो नमाज का अजर और सवाब है इसी तरह ज़कात का जो अजर और सवाब है वो अल्लाह की तरफ से ही है। लहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम, लहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून।